20वीं सदी का आगाज फिजिक्स की तारीख का एक ऐसा दौर था कि जिसने कायनात को समझने के अंदाज को हमेशा के लिए बदल दिया। इससे पहले साइंसदानों का पुख्ता यकीन था कि न्यूटन की मैकेनिक्स, मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी और थर्मोडायनेमिक्स के कवानीन फितरत के तकरीबन हर मजहर की वजाहत कर सकते हैं। लेकिन 19वीं सदी के इख्तिताम तक कई ऐसे तजर्बाती नताइज सामने आने लगे कि जिन्हें क्लासिकल फिजिक्स किसी भी सूरत में दुरुस्त तौर पर बयान नहीं कर पा रही थी। इन्हीं मसाइल में ब्लैक बॉडी रेडिएशन, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और एटॉमिक स्पेक्ट्रम जैसे मज़ाहिर सामने आए। ये वो साइंसी बहरान था कि जिसने बाद में क्वांटम मैकेनिक्स की बुनियाद रखी। मैक्स प्लॉन्क ने ब्लैक बॉडी रेडिएशन की दुरुस्त वजाहत इस तरह की कि जब भी किसी जिस्म को गर्म किया जाता है तो ये ख़ास फ्रीक्वेंसी की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को एब्जॉर्ब करता है, और जब ये जिस्म इक्विलिब्रियम स्टेट में हो यानी इसका टेम्परेचर कांस्टेंट हो तो थर्मोडायनेमिक्स के दूसरे कानून के मुताबिक इससे मखसूस स्पेक्ट्रम की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एमिट होती हैं जो सिर्फ और सिर्फ उस बॉडी के टेम्परेचर पर डिपेंड करती हैं। अगरचे मैक्स प्लॉन्क से पहले भी साइंसदानों ने ब्लैक बॉडी रेडिएशन की वजाहत करने की कोशिश की, लेकिन इन्हें कामयाबी इसलिए न मिल सकी क्योंकि उस वक्त तमाम साइंसदान ये तस्वुर कर रहे थे कि ब्लैक बॉडी से एमिट होने वाली रेडिएशंस कंटिन्यूअस हैं, यानी इनमें हर वेवलेंथ वाली वेव्स मौजूद होती हैं। मैक्स प्लॉन्क ने पहली मरतबा ये तजवीज़ पेश की कि ब्लैक बॉडी के एटमों से डिस्क्रीट रेडिएशन एमिट होती है जो कि चंद मखसूस फ्रीक्वेंसी पर ही मुश्तमिल हो सकती है, और ये फ्रीक्वेंसीज एटम में मौजूद इलेक्ट्रॉन की एनर्जी पर डिपेंड करती हैं जो कि क्वांटाइज्ड हैं, यानी ये एनर्जी चंद मखसूस वैल्यूज ही रख सकती हैं, इनके अलावा इनके पास कोई और वैल्यू नहीं हो सकती। इस पेपर ने क्वांटम फिजिक्स के इब्तदाई तस्वुरात पेश किए। इसके 5 साल बाद आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट करके ये साबित किया कि रोशनी एनर्जी के नन्हे नन्हे पैकेट्स पर मुश्तमिल होती है जिन्हें उसने फोटोन्स का नाम दिया, और हर फोटोन एक ख़ास किस्म की एनर्जी लेकर एटम में मौजूद इलेक्ट्रॉन से टकराकर अपनी एनर्जी उस इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र करता है जिससे वो इलेक्ट्रॉन एमिट होता है। आइंस्टाइन ने साबित किया कि अगर फोटोन की एनर्जी उस मेटल के वर्क फंक्शन से ज़्यादा हो तो ये फोटोन इलेक्ट्रॉन को एटम की सतह से एमिट कराने में कामयाब हो जाएगा। अगर इस टकराने वाले फोटोन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा एनर्जी के साथ एमिट होगा, जबकि फोटोन की तादाद यानी इंटेंसिटी बढ़ाने से इलेक्ट्रॉन की भी तादाद में ही इजाफा होता है, जिसकी वजह से वायर में से ज़्यादा करंट बहता है। नील्स बोर ने प्लॉन्क और आइंस्टाइन के इन्हीं तस्वुरात को एटम की साख्त पर लागू करके एटॉमिक थ्योरी पेश की, जिसमें एटम में मौजूद इलेक्ट्रॉन किसी भी फासले पर गर्दिश नहीं कर सकते बल्कि सिर्फ क्वांटाइज्ड ऑर्बिट में मौजूद रह सकते हैं, और हर ऑर्बिट की अपनी एक मखसूस एनर्जी होती है। जब इलेक्ट्रॉन निचले ऑर्बिट से ऊपर वाले ऑर्बिट में मुंतकिल होता है तो वो उतनी ही एनर्जी एब्जॉर्ब करता है जितनी दोनों ऑर्बिट्स के दरमियान एनर्जी का फ़र्क है, और ये एनर्जी एक फोटोन की सूरत में एब्जॉर्ब होती है। इसी तरह जब इलेक्ट्रॉन वापस निचले ऑर्बिट में आता है तो वो बिल्कुल उतनी ही एनर्जी का एक फोटोन एमिट करता है, जिसकी वजह से हर एलिमेंट मखसूस वेवलेंथ की रोशनी एमिट करके स्पेसिफिक लाइन स्पेक्ट्रम बनाता है जो कि हर एलिमेंट के लिए एक फिंगरप्रिंट की हैसियत रखता है। 1924 में डी ब्रोय ने यह सवाल उठाया कि अगर रोशनी कभी वेव और कभी पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकती है तो क्या मैटर के ज़र्रात मसलन इलेक्ट्रॉन भी सिर्फ ज़र्रात ही हैं या इनमें भी वेव के जैसी प्रॉपर्टीज़ मौजूद हो सकती हैं। डी ब्रोय ने यह तजवीज़ पेश की कि हर मुतहरिक ज़र्रे के साथ एक मैटर वेव वाबस्ता होती है जिसकी वेवलेंथ बढ़ने से इस ज़र्रे का मोमेंटम कम हो जाता है। इस इक्वेशन ने पहली मरतबा वाज़ेह किया कि वे प्रॉपर्टीज़ सिर्फ रोशनी तक महदूद नहीं बल्कि कायनात का हर मुतहरिक ज़र्रा, खा वो इलेक्ट्रॉन हो या प्रोटॉन, अपने साथ एक वेव रखता है। अगरचे बड़े अजसाम की वेवलेंथ इंतहाई छोटे होने की वजह से वो काबिल मुशाहिदा नहीं रहती, लेकिन एटॉमिक और सब एटॉमिक पैमाने पर यही वेव प्रॉपर्टीज़ नुमायां हो जाती हैं। चंद साल बाद डेविसन जर्मन ने निकल के क्रिस्टल पर तजर्बात किए जिनमें इलेक्ट्रॉन्स ने बिल्कुल इसी तरह के इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन पैटर्न्स का मुजाहरा किया जैसे रोशनी की वेव करती है। इस तजर्बे ने पहली मरतबा प्रैक्टिकली ये साबित किया कि इलेक्ट्रॉन्स वाकई डुअल नेचर रखते हैं, यानी वो हालात के मुताबिक कभी पार्टिकल्स और कभी वेव की तरह बिहेव करते हैं। डी ब्रोय के इस तसव्वुर ने निहायत गहरा सवाल पैदा किया कि अगर इलेक्ट्रॉन एक वेव है तो क्या हम इसकी पोजीशन और मोमेंटम को एक ही लम्हे में मुकम्मल दुरुस्तगी के साथ मालूम कर सकते हैं। क्लासिकल फिजिक्स के मुताबिक इसका जवाब हाँ है, लेकिन क्वांटम दुनिया इससे बिल्कुल मुख्तलिफ जवाब देती है। इसी बुनियादी सवाल के जवाब में हाइजेनबर्ग ने अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पेश किया जिसने हमारी हकीकत के बारे में सोचने का अंदाज ही बदल दिया। इसके मुताबिक किसी भी ज़र्रे की पोजीशन और मोमेंटम को एक ही वक्त में मुकम्मल दुरुस्तगी के साथ मालूम करना उसूली तौर पर नामुमकिन है।
یعنی اگر ہم کسی ذرے کی پوزیشن کو زیادہ سے زیادہ درستگی کے ساتھ معلوم کرنے کی کوشش کریں تو اس کے مومنٹم میں انسرٹینٹی لازماً بڑھ جائے گی، اور اگر مومنٹم کو انتہائی درستگی کے ساتھ معلوم کریں تو پوزیشن انسرٹن ہو جائے گی۔ یہ کسی ناقص آلے، تجرباتی غلطی یا انسانی کمزوری کا نتیجہ نہیں، بلکہ فطرت کا بنیادی قانون ہے جو خود کوانٹم حقیقت کی ساخت سے جنم لیتا ہے۔ اس اصول نے کلاسیکل فزکس کے ڈٹرمنزم نظریہ کو چیلنج کیا کہ جس میں کسی بھی ذرے کی ابتدائی پوزیشن، رفتار اور اس پر اثر انداز ہونے والی تمام فورسز اگر معلوم ہوں تو اس کے مستقبل کی حرکت کو مکمل یقین کے ساتھ معلوم کیا جا سکتا ہے، لیکن کوانٹم میکینکس نے واضح کر دیا کہ ایٹمی دنیا اس طرح کام نہیں کرتی۔ انسرٹینٹی پرنسپل اور ڈی بروئے کے میٹر ویو کے ہائپوتھیسس نے ایک نئے سوال کو جنم دیا کہ اگر الیکٹران واقعی ویو پراپرٹیز رکھتا ہے اور اس کی درست پوزیشن اور مومنٹم کو ایک ساتھ معلوم نہیں کیا جا سکتا تو پھر ایٹم کے اندر اس کی حقیقی حالت کو میتھمیٹیکلی کس طرح بیان کیا جائے؟ اسی بنیادی سوال کا جواب ایرون شروڈنگر نے ویو ایکویژن کی صورت میں پیش کیا۔ شروڈنگر نے یہ تصور ختم کیا کہ الیکٹران بوہر کے ماڈل کی طرح ایک مقررہ آربٹ میں سورج کے گرد کسی سیارے کی مانند گردش کرتا ہے، بلکہ الیکٹران کی حالت کو تو ویو فنکشن کے ذریعے بیان کیا جا سکتا ہے۔ یہ ویو فنکشن کسی خاص لمحے پر الیکٹران کی کمپلیٹ کوانٹم حالت کی نمائندگی کرتا ہے، اور شروڈنگر ایکویژنز یہ بیان کرتی ہیں کہ یہ ویو فنکشن ٹائم اور پوزیشن کے ساتھ کس طرح تبدیل ہوتا ہے۔ اس نظریے کے مطابق ایٹم کے اندر الیکٹران ایک مقررہ راستے پر گھومنے والا پارٹیکل نہیں، بلکہ مختلف مقامات پر مختلف پروبیبلٹیز کے ساتھ رہتا ہے، اور جب ہم الیکٹران کی پیمائش کرتے ہیں تو وہ ہمیں ایک مخصوص مقام پر ملتا ہے، لیکن پیمائش سے پہلے اس کے بارے میں صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ مختلف جگہوں پر ہونے کا امکان کتنا رکھتا ہے۔ اسی تصور کی بنیاد پر بوہر کے آربٹس کی جگہ آربیٹلز نے لے لی۔ یہ ویو فنکشن حقیقت میں کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ اس سوال کا جواب میکس بورن نے پروبیبلٹی انٹرپریٹیشن کے ذریعے دیا۔ ویو فنکشن خود کسی الیکٹران یا دوسرے ذرے کی حقیقی ویو نہیں، بلکہ ایک میتھمیٹیکل فنکشن ہے جو ذرے کی کوانٹم حالت کو بیان کرتا ہے۔ اس کی فزیکل امپورٹنس ویو فنکشن کے اسکوائر یعنی پروبیبلٹی ڈینسٹی میں پوشیدہ ہے۔ اگر کسی مقام پر پروبیبلٹی ڈینسٹی کی ویلیو زیادہ ہو تو اس جگہ پر الیکٹران کے ملنے کا امکان زیادہ ہوگا، اور جس جگہ پر یہ کم ہوگی وہاں الیکٹران کے ملنے کی پروبیبلٹی بھی کم ہوگی۔ اس لیے کوانٹم میکینکس یہ پیشین گوئی نہیں کرتی کہ الیکٹران کسی خاص لمحے پر یقیناً کہاں موجود ہوگا، بلکہ یہ بتاتی ہے کہ مختلف مقامات پر اس کے ملنے کا امکان کتنا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر ایک ہی آربیٹل میں دو یا دو سے زیادہ الیکٹران موجود ہوں تو وہ آپس میں کس ترتیب سے رہیں گے؟ کیا وہ ایک ہی کوانٹم سٹیٹ میں رہ سکتے ہیں یا فطرت نے ان پر کوئی پابندی عائد کر رکھی ہے؟ اس بنیادی مسئلے کا جواب وولف گینگ پولی نے پولی ایکسکلوژن پرنسپل کی صورت میں دیا۔ اس اصول نے واضح کیا کہ ایک ہی ایٹم میں کوئی بھی دو الیکٹران ایک جیسے چار کوانٹم نمبرز یعنی پرنسپل، زیموتھل، میگنیٹک اور اسپن کوانٹم نمبرز کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ دوسرے الفاظ میں ہر الیکٹران کی کوانٹم آئیڈینٹی دوسرے سے منفرد ہوگی، یعنی اگر تین کوانٹم نمبرز ایک جیسے ہوں تو چوتھا لازماً مختلف ہوگا۔ اسی اصول کی وجہ سے ایک آربٹ میں زیادہ سے زیادہ دو الیکٹران ہی موجود رہ سکتے ہیں اور ان دونوں کی سپن ایک دوسرے سے اپوزٹ ہوگی۔ یہ اصول صرف ایٹم کے اندر الیکٹرانز کی ترتیب تک محدود نہیں، بلکہ اسی کی بدولت الیکٹرانک کنفیگریشن، پیریڈک کی منظم ساخت اور کیمیکل ری ایکشن کی درست وضاحت ممکن ہو پائی ہے۔ اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی نے یہ واضح کیا کہ جب الیکٹران روشنی کی رفتار کے قریب حرکت کر رہا ہو تو نیوٹونین فزکس اس کے بیہیویئر کو درست طور پر بیان نہیں کر سکتی، اور دوسری طرف شروڈنگر ایکویژن کم رفتار والے ذرات کے لیے نہایت کامیاب تھی، لیکن بہت زیادہ رفتار پر یہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے اصولوں سے مطابقت نہیں رکھتی تھی۔ اسی لیے سائنسدانوں کے سامنے یہ سوال تھا کہ اگر الیکٹران انتہائی زیادہ رفتار سے حرکت کرے تو اس کی کوانٹم حالت کو کیسے بیان کیا جائے۔ اس مسئلے کا حل پال ڈیراک نے کوانٹم میکینکس اور آئنسٹائن کے اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کو ایک ہی میتھمیٹیکل فریم ورک میں یکجا کر کے دیا، جس سے تیز رفتار الیکٹرانز کے رویے کو درست انداز میں بیان کرنا ممکن ہوا، بلکہ اس نے ایٹم کی بنیادی ساخت کے بارے میں بھی نئی حقیقتیں آشکار کی۔ اس کے ساتھ ڈیراک کی سب سے بڑی کامیابی یہ تھی کہ اس نے ثابت کیا کہ الیکٹران کا سپن ایک کوانٹم پراپرٹی ہے جو اس کے میگنیٹک مومنٹ، اٹامک سٹرکچر اور مادے کی کئی اہم خصوصیات کی وضاحت کرتا ہے۔
اس کے علاوہ ڈیراک ایکویشنز نے نیگیٹو انرجی سٹیٹس کا کنسیپٹ دیا، جس کا مطلب یہ کہ الیکٹران جیسا ایک نیا ذرہ موجود ہونا چاہیے جس کا میس الیکٹران کے برابر ہو مگر اس پر پازیٹیو چارج ہو۔ 1932 میں کال اینڈ ڈنسن نے کاسمک ریز کے تجربات میں اس ذرے کو دریافت کیا جسے پوزیٹرون کا نام دیا گیا۔ یہ اینٹی پارٹیکل کا دریافت ہونے والا پہلا ذرہ تھا۔ اس کے بعد ایک نہایت اہم سوال باقی تھا کہ الیکٹران، پوزیٹرون اور فوٹون ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح انٹریکشن کر سکتے ہیں۔ اگر الیکٹران روشنی ایمٹ کرتا ہے، ایبزارب کرتا ہے یا کسی دوسرے چارج شدہ ذرے پر فورس لگاتا ہے تو یہ پروسیس بنیادی سطح پر کیسے وقوع پذیر ہوتا ہے؟ اس سوال کا جامع اور ریاضیاتی طور پر درست جواب فائن مین نے کوانٹم الیکٹرو ڈائنامکس کی صورت میں پیش کیا کہ الیکٹرو میگنیٹک فورس دراصل چارج شدہ ذرات جیسے الیکٹران پوزیٹرون کے درمیان ورچوئل فوٹون کے تبادلے سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ ورچوئل فوٹون عام فوٹون کی طرح براہ راست نظر نہیں آتے بلکہ کوانٹم فیلڈ میں انتہائی مختصر وقت کے لیے وجود رکھتے ہیں اور فورس کی ترسیل کا ذریعہ بنتے ہیں۔ فائن مین نے ان انٹریکشنز کو آسانی سے سمجھانے کے لیے فائن مین ڈائیگرامز متعارف کروائے جن میں ہر لکیر اور ہر نقطہ ایک مخصوص ذرے یا ان کے انٹریکشن کی علامت ہے۔ ان ڈائیگرامز کی مدد سے الیکٹران اور پوزیٹرون کا انٹریکشن، فوٹون کا ایمیشن اور ایبزارپشن، پارٹیکل کی کریشن اور انہیلیشن کو آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے۔ کوانٹم میکینکس کے ان اصولوں کی بنیاد رکھے ہوئے تقریباً ایک صدی گزر چکی ہے مگر آج تک ایسا ایک بھی تجربہ سامنے نہیں آیا جو اس کی پیشین گوئیوں کو غلط ثابت کر سکا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اسے سائنس کی تاریخ کے کامیاب ترین نظریات میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس نظریے نے ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دی کہ ایٹم، الیکٹران اور دیگر بنیادی پارٹیکلز کس طرح برتاؤ کرتے ہیں۔ اسی علم کی بدولت آج سیمی کنڈکٹرز، لیزرز، ایم آر آئی، اٹامک کلاکس اور کوانٹم کمپیوٹنگ جیسی ماڈرن ٹیکنالوجیز ممکن ہوئی۔ حیرت کی بات یہ کہ کوانٹم میکینکس صرف چھوٹے ذرات تک محدود نہیں بلکہ اس کے اصول کائنات کے بڑے پیمانے پر ہونے والے کئی مظاہر کو سمجھنے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ آج اس کے بعض تصورات ہماری روزمرہ سوچ سے مختلف اور غیر مانوس محسوس ہوتے ہیں لیکن اس کی پیشین گوئیاں ہر بار تجربات میں درست ثابت ہوئی ہیں۔